اور وہ آ بھی سکتے ہیں بلا بھی سکتے ہیں اور وہ آ بھی سکتے ہیں کہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں مدینے سے بلاوا رگا ہے مدینے عثمان بھائی کے چچا جان ابھی انشاءاللہ روانگی ہے ان کی جل جا رہے ہیں مدینہ شریف اور بیمار بھی ہیں سب دعا کریں اللہ کریم انہیں دائمی صحت کے ساتھ لمبی زندگی نصیب فرمائے مدینہ پاک پہنچ جائیں اللہ خیر سے لے کے جائیں وہاں ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ جا کے انشاءاللہ مدینے سے بلاوا مدینے سے بلاوا آ رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے مدینے نصیر اپنی کوشش نہیں کام آتی بھلا دے خود تاجدار مدینہ مدینے والا ہی بلوا اور آپ کے چاچو کو میں التجا کر رہا ہوں کہ میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا تیرا کیڑا مل لگتا میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا بتلا رہی ہے کیا یقیناً پھر بلاوا آ رہا ہے یقیناً پھر بلاوا بھائی ہمارے کراچی سے آئے اور میں ایک نام لوں گا شہر قائد کراچی سے ہمارے بڑے ہی پیارے خوش ادا اور خوش نوا حضور کے ثنا خان الحاج یوسف میمن
رحمت اللہ علیہ بھیا پیش کر رہا ہوں پانچواں شعر تو سنیے پانچواں شعر پنجتن پاک کی نسبت سے پانچواں لیکن بہت بڑا شعر یہ جگی یہ جگی سی ہم پہ صدقہ غرام ہے عارف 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 ہم سیدوں پہ صدقہ غرام ہے عارف عارف جن پہ صدقہ جن پہ صدقہ یہ جو ہے نا یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے اے سیدہ دا میری جان تو رک جائے یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا لنگر زہرا کو اٹھا لیتے ہیں یہ وہ سجدہ جو سادات بکھا لیتے
کا صدقہ کھا رہا ہے اور کہیں گے مصطفیٰ قدموں سے لگ جا کیونکہ در زاغرا سے وہ کر رہا ہے زبیبے زبیبِ خوشنوا زہرا صدقے زمانے بھر میں عزت پا رہا ہے اور ہے خالد حسنین خالد ہے خالد سیدہ زہرا کا ناکہ خالد بھائی دنال میرا بہت وقت گزریا عمر دا ایک حصہ میرا انہ دنال گزریا اور یقین کرو سیدت النساء حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ آپ دا جدوں ذکر و سن دے سن یا خود کر دے سن یقین کرو انہ دی آنکھاں نم ہو جانی سن اور پھر جنازے تے تسی مناظر ویکھ لے ایسی دی سچائی تسی گواہی دیو گے ہے خالد اچھا دیکھیں کہ میں تھا نہیں کہہ رہا ہے خالد سیدہ زہرا کا ناکہ وہ دیکھو سوئے جنت جا رہا ہے وہ دیکھو سوئے جنت جا رہا ہے